ناو افروزا شام ڈل گیٹ کونہِ کھنہٕ پٮ۪ٹھ اَسہِ حظ اوس اَسہِ چھُ پیشنٛٹ علی محمد علی کلی تٔمِس اوس ویٖل چیر ضوٚرَتھ یِمو حظ دیُت اَسہِ ییٚتہِ چھِ بَڑٕ اَصٕل اَسہِ کوٚرُکھ صحیح مےٚ چھُ ناو شبیٖر احمد حجام یِم چھِ مےٚ برادر یوٗنُس احمد حجام اَسہِ دِتُکھ ییٚتہِ ویٖل چیر یہِ چھِ أسۍ خۄش قٕسمت کہِ ییٚتہِ دِتُکھ ویٖل چیر اَسہِ اوس أمِس واریاہ ضوٚرَتھ اَمِچ أسۍ ٲسۍ نہٕ ہٮ۪کان سکوٗل نِتھ کِہیٖنۍ نہٕ یہِ اوس پٮ۪وان نفرَس نَکھَس پٮ۪ٹھ تُلُن السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں جے کے ریولیوشن میں آپ کا میزبان اویس ڈار۔ ابھی ہم موجود ہیں راج باغ کے مشن ای میں اور یہاں پہ ایونٹ ہونے جا رہا ہے سہولیت کشمیر والنٹری ٹرسٹ کے حوالے سے مشن ویل چیئر، اور ہمارے ساتھ یہاں کے ٹیچر موجود ہیں، تو ان کے ساتھ بات کرتے ہیں اس ایونٹ کے بارے میں۔ سر سب سے پہلے اپنا نام اور جی میرا نام ہے ڈاکٹر باسط، میں مشن ای میں پڑھاتا ہوں۔ یہاں آج سہولیت آرگنائزیشن ہے، ایک این جی او، ان کے ساتھ ہم نے کولیبریٹ کر کے جو ہے ڈیزرونگ لوگ، نیڈی لوگ جو ہے ان کو فری جو ہے ویل چیئرس ڈسٹریبیوٹ کر رہے تھے۔ تو آئی تھنک اٹس اے گڈ اسٹیپ، ایوری کوچنگ انسٹیٹیوٹ اور ایوری آرگنائزیشن شوڈ کم فارورڈ ٹو ڈو سچ کائنڈ آف تھنگس فار دا پیپل ہو نیڈ، ہو آر ان دا نیڈ۔ اگر یہاں پہ ایونٹس کی بات کی جائے تو یہاں پہ بہت سارے ایونٹس ہوتے ہیں، میوزیکل ایونٹس، لیکن ایسے ایونٹس ہمیں بہت کم دیکھنے کو ملتے ہیں، تو آپ سے جاننا چاہیں گے اس کے بارے میں۔ جی جہاں تک اس ایونٹ کی بات میں کروں، یہاں پر سر آئی تھنک کشمیر میں ہر کوئی لوگ جس کے پاس کیپیسٹی ہوتی ہے لوگوں کو ہیلپ کرنے کی، ایوری ون ڈز ہیلپ۔ تو ایک یہ ہے، ہمارا ریلیجن کہتا ہے کہ اف وی ڈو اٹ اینڈ اف وی شو اٹ ٹو پیپل تو ویسٹ ہو جاتا ہے۔ تو مے بی اس وجہ سے دیز تھنگس ڈونٹ کم ان لائم لائٹ، پیپل ڈونٹ ڈو اٹ ٹو شو اٹ آف، بٹ وی ہیو ٹیکن دس انیشیٹیو سو دیٹ دا پیپل ہو کین ڈو اٹ بٹ ہو آر ناٹ ڈوئنگ اٹ، وہ تھوڑا سا انسپائر ہو اور وہ بھی انیشیٹیوز میں آگے آئے اور لوگوں کی ہیلپ کرے۔ سہولیت ٹرسٹ جو ہیں ان کے فاؤنڈر ہمارے ساتھ ہیں سلمان قادری صاحب۔ سر آپ یہ جو ایونٹ ہو رہا ہے اس کے بارے میں بتائیے۔ یہ آج کا جو ایونٹ ہے، ہم اس میں ویل چیئر ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں۔ ہم نے پروکیور جو ہیں ویل چیئرس کرنی ہے، 100 ویل چیئرس فار 100 اسپیشلی ایبلڈ پیپل، ایک سال کا پروجیکٹ یہ ہمارا۔ تو اس میں جتنی ہمارے پاس ابھی ویل چیئر اسٹاک میں آ رہی ہے اتنے ہم ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں سائملٹینیسلی۔ ابھی آج کے دن جو ہمارے 10 ویل چیئرس کا آلموسٹ تھا، تو وہ ہم 10 بینیفیشریز میں جو ہے ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں۔ تو ان شاء اللہ آگے جتنی بھی نیکسٹ ہمارے اسٹاک آ جائے گا، تو وہ اس طریقے سے 100 ٹوٹل بینیفیشریز جو ہیں ان کو ہم جو ہے ڈسٹریبیوٹ کریں گے۔ یہ اس سال کا ہمارا 2021-22 کا ہمارا اس سال کا پروجیکٹ ہے۔ جیسے کہ ہم لوگ کشمیر میں ایونٹس دیکھتے ہیں، سنگنگ ایونٹس ہوتے ہیں، پوئٹری ایونٹس ہوتے ہیں، لیکن ایسے ایونٹس کم ہم دیکھتے ہیں کشمیر میں، تو اس کے حوالے سے کیا؟ دیکھیے، سہولیت کشمیر کا ہمیشہ یہی رہا ہے کہ جو بھی ایونٹ آپ اس کو سمجھو یا ایک ڈسٹریبیوشن ڈرائیو، ہم اس کو بولیں گے ویل چیئر ڈسٹریبیوشن ڈرائیو ہے، تو ہمارا میجر یہی کنسرن رہتا ہے جو بھی ہم کام کریں وہ اس کو کنسٹرکٹیو وے سے کچھ کرے۔ جیسے آج کا ویل چیئر ڈسٹریبیوشن ہے، اس سے پہلے آپ لوگوں نے بھی وہ شاید کیپچر کیا ہوا تھا جو ہم نے ناربل میں سینیٹری نیپکن ڈسٹریبیوشن ڈرائیو کم اویئرنیس کیا تھا۔ تو ہمارا اویئرنیس پارٹ اور ڈسٹریبیوشن کا زیادہ رہتا ہے، تاکہ جو لوگ ہیں ان کو ہم کسی نہ کسی طریقے سے بینیفٹ دے سکے، جو بھی ڈیزرونگ لوگ ہیں۔ آج کا بھی جو یہ ہے، اس میں ان بینیفیشریز کو ہم ٹارگیٹ کریں جو افورڈ نہیں کر پاتے ویل چیئر، اور اس وجہ سے جو ان کو پرابلمز آ رہی ہے، اس وجہ سے ہم ان کو جو ہے فری ویل چیئر اس بار دے رہے ہیں، فری آف کاسٹ ویل چیئر ہم ان کو پرووائڈ کر رہے ہیں۔ میسیج اس کی یہی رہے گی کہ دیکھیے، دو چیزیں ہیں، جیسے آج ہم مشن ای آئے ہیں، اس لیے ہم نے یہاں پہ سلیکٹ کیا کیونکہ یہاں پہ ریمپ وغیرہ اویلیبل ہیں، اسپیشلی ایبلڈ کی پیپل جو ہیں ان کے لیے ایک پراپر اسپیسنگ کا ان نے انتظام یہاں پہ کیا ہوا ہے، دیٹ مینس ان نے ان کو کنسیڈر کیا ہوا ہے۔ تو ایک میسیج میری جائے گی سارے انسٹیٹیوشنز یا سارے آفسز کے لیے کہ ہمیں ایٹ لیسٹ ایک ایسی اسپیس، جو بھی پبلک ڈومین میں آتے ہیں، جو بھی جن کو پبلک ڈیلنگ ہیں، تو ہمیں ان کے لیے بھی ایک اسپیس رکھنی چاہیے۔ ایسا نہیں ہے دے آر ناٹ اپارٹ فرام آور سوسائٹی، دے آر دا پارٹ آف آور سوسائٹی، سو ریمپس وغیرہ ہمیں رکھنی چاہیے آفیسز میں اویلیبل، اور ان کو جو ہیں ہم حوصلہ جو دیتے ہیں، مطلب ایسا نہیں ہے کہ دے آر ناٹ اے پارٹ آف آور سوسائٹی، دے آر دا پارٹ آف دا سوسائٹی، اور ہمیں یہ سمجھنا چاہیے اس چیز کے لیے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے سہولیت ٹرسٹ کے فاؤنڈر، آپ دیکھتے رہے جے کے ریولیوشن، کیمرہ مین مفید ہلال کے ساتھ۔